बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। नाज़रीन, INN के साथ नासिर नकवी हाज़िर खिदमत है। सियासी हालात अच्छे नहीं, सब जानते हैं, लेकिन इमरान खान ने एक बयान दे के सबको हिला दिया है। अपने पराए सब परेशान हैं। वो कहते हैं मेरा मुकद्दर जेल या कत्ल बनाया जा रहा है, और उन्होंने बड़ा शोर मचाया। CNN को भी एक इंटरव्यू दिया, उसमें भी उन्होंने ये बात कही, और उन्होंने मंसूर अली खान से एक गुफ्तगू की थी, उसमें भी ये बात कही कि मुझे या जेल भेज दिया जाएगा या मुझे कत्ल कर दिया जाएगा, और मुझे सियासत से दूर किया जा रहा है। उन्होंने ये भी कहा कि मुज़ाकरात हो सकते हैं, लेकिन मुज़ाकरात मैं करूँ तो किससे करूँ और किस बात पे करूँ। लिहाजा मामला जो है ये रोज़ बिगड़ रहे, और मुझे लगता है कि बस 23 तारीख को मेरे खिलाफ कुछ ना कुछ ज़रूर होगा। आज 23 है, और 23 देखें आज क्या रंग लाती है। मई की 23 को उन्होंने कहा था, 22 को उनको नैब ने बुलाया था, उन्होंने कहा नहीं मैं 22 को नहीं आ सकता, मैं 23 को आऊँगा। बहरहाल सारी तफसीलात से आपको आगाह करेंगे कि क्या मामलात हैं और मामलात किधर जा रहे हैं। सियासी हालात और मुल्की हालात, इसमें सुधार पैदा होगा या नहीं होगा, अभी ये मसला कब तक चलेगा, क्योंकि आम लोग परेशान हैं। आप भी परेशान होंगे, मैं भी परेशान होगा, क्योंकि पाकिस्तानी की हैसियत से हम सबको परेशान होना चाहिए। पहले आपसे दरख्वास्त कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें, और अपनी कीमती राय का इजहार अपनी शख्सियत के मुताबिक कीजिए। जी नाज़रीन, मेरा मुस्तकबिल या मेरा मुकद्दर, जेल या फिर कत्ल, तो ये क्यों कहा इमरान खान ने? इमरान खान के हालात जो हैं इक़्तिदार से उतरने के बाद इस हद तक नहीं बिगड़े थे जिस हद तक 9 मई के बाद बिगड़ गए। हुकूमत ने अपनी कार्रवाई की, जायज़ नाजायज़ पकड़े जा रहे हैं लोग, और बहुत ज़्यादा पकड़े गए। वो कहते हैं 3400 पकड़े। इमरान खान साहब कहते हैं कि 10,000 लोगों की गिरफ्तारी हुई। इमरान खान साहब कहते हैं 25 लोग जो हैं उसमें मारे भी गए, उनके कारकुन, बल्कि उन्होंने अपील की थी कि उनकी गायबाने नमाज जनाजा भी पढ़ी जाए। जबकि पहले वो ये कहते थे कि मुझे तो पता ही नहीं हुआ क्या। बाद में उन्होंने ये भी कहा कि रद्द अमल तो आएगा, मुझे फिर से पकड़े फिर रद्द अमल आएगा। लेकिन इस वक्त वो बड़ी मायूसी के अंदाज में CNN को भी कहा, और मंसूर अली खान को भी उन्होंने कहा कि जी मुझे ऐसा लगता है कि या 23 मई को मुझे गिरफ्तार कर लिया जाएगा फिर से, या फिर मुझे कत्ल करा दिया जाएगा। ये मामला उसी तरह, बल्कि उन्होंने जिक्र किया कि मुर्तज़ा भुट्टो की तरह उसको भी एक मंसूबे के तहत कत्ल किया गया था, बिल्कुल उसी तरह मेरा। ये कैसी अजीब सी बात है। बड़ी दिलचस्प बात है कि हर बात का इमरान खान साहब को पता होता है। जैसे उन्होंने कहा था कि वज़ीराबाद से गुजरात तक मेरे पर कत्लाना हमला होगा, और फिर हुआ, सबने देखा हुआ, उन्हें चोट भी लगी, सब कुछ गोलियाँ लगी, और वहाँ बंदे भी मर गए, एक बंदा भी मर गया। फिर क्या मामला, तो वो भी पकड़े गए, सब कुछ हुआ, लेकिन कहीं नहीं। वो मुकदमा ख़ास लोगों पर कराना चाहते थे। वो ख़ास लोगों पर मुकदमा अपनी पंजाब में हुकूमत होते हुए भी नहीं करा सकी। तो इसका मतलब ये है कि फिर मायूसी तो होती है। इस वजह जो सूरत हाल है वो भी इसी तरह की चल रही है कि अब आज जो है उनकी पेशी है नैब में, और उन्होंने ये भी कहा हुआ है, CNN को उन्होंने इंटरव्यू दिया, उसमें भी ये बात की। फिर एक और वो जो बरतानवी अखबार है टेलीग्राफ, उसने भी एक स्टोरी छाप दी, और उसने वही स्टोरी छाप दी कि आसिम मुनीर साहब को जब वो ISI के सरबराह थे, तो उस वक्त इसलिए निकाल दिया गया था कि उन्होंने उनकी इमरान खान साहब की अहलिया का कुछ जिक्र किया था, कुछ उनकी करप्शन के बारे में इतला दी थी। और फैसल वाडा ने भी ये दावा किया कि मुझे भी ये बताया था आसिम मुनीर साहब ने, तो मैंने उनको मना किया था कि जो काम आप करने जा रहे हैं आप इमरान खान साहब से इसको डिस्कशन ना करें, वरना आपको नुकसान होगा। तो उन्होंने मुझे जवाब दिया था, तो फिर क्या मैं कौम और मुल्क के साथ बेईमानी करूँ? फैसल वाडा आज भी वो कह रहे हैं कि मैं इस बात पर कायम कि ये हुआ था, लेकिन इमरान खान साहब ने बाकायदा इसकी तरदीद कर दी कि ऐसा कोई वाक़या नहीं हुआ, ना मेरे कहने पे, ना मैंने उनको हटाया। कहने पे नहीं, उन्हें कहा ना मैंने उनको हटाया। ज़ाहिर है कि खुद तो हटा नहीं सकते थे। जनरल बाजवा उस वक्त बड़े ज़ोर शोर से उनके साथ थे, एक पेज पे थे, तो कहते होंगे सिर्फ हुक्म तो जनरल बाजवा का चलता होगा, बल्कि अब तो कहेंगे जब ज़्यादा जोर पड़ेगा वो कह देंगे जनरल बाजवा ने कहा था कि इसे हटवा दो, तो मैंने हटवा दिया, मैंने कह दिया, मैंने एग्री कर लिया। लेकिन बहरहाल वो किसी बात पे चूँकि कायम नहीं रहते, उनका बयानिया लेकिन बहुत ज़बरदस्त होता है, हर बयानिया उनको बेचना आता है। उन्होंने साइफर का बयानिया भी बेचा था,
لیکن آج جو ہے وہ اسی امریکہ کی بات کر رہے ہیں، بلکہ وہاں سے انسانی حقوق کے لیے مدد مانگ رہے ہیں، اور بالکل انٹرنیشنل یعنی یورپ اور امریکن جتنے بھی چینلز وغیرہ ہیں ان کو انٹرویو دے رہے ہیں، اور وہ اپنی بات بھی کر رہے ہیں کہ میرے ساتھ اور میری پارٹی کے ساتھ، میرے کارکنوں کے ساتھ سیاسی ناانصافی ہو رہی ہے، یعنی سیاسی حقوق سلب کیے جا رہے ہیں، اور ظلم و ستم کا بازار گرم ہے، اور جتنا جبر اس دور میں کیا جا رہا ہے پاکستان میں، اس طرح اس سے پہلے نہیں کیا گیا۔ اصل میں ان کی سیاسی تاریخ جو ہے نا وہ تھوڑی سی کمزور ہے، یہ سمجھ لیں چھوٹی ہے، ورنہ ماضی میں اگر دیکھیں تو اس سے بھی زیادہ ظلم ہوئے ہر دور میں، ناجائز مقدمے بھی بنے، جائز مقدمے بھی بنے، لوگ پکڑے بھی گئے، لوگ چھٹے بھی، سب کچھ ہوا، سزائیں بھی ہوئی، مار بھی پڑی، بلکہ آمریت کے دور میں کوڑے بھی پڑے، پھانسی بھی چڑھے، اور ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دے دی گئی۔ لیکن وہ گھبرائے ہوئے ہیں فی الحال، اور کوئی بات نہیں، کیونکہ ان کے ساتھی جو ہیں 9 مئی کے واقعات کے بعد سے وہ بالکل اس طرح نکلنے شروع ہو گئے، گرنے شروع ہو گئے، جس طرح پتجھڑ میں پتے۔ سیاسی پتجھڑ ابھی جاری ہے۔ آج لاہور میں ایک واقعہ ہوا کہ وجاہت حسین یعنی چودھری وجاہت حسین نے بھی پی ٹی آئی سے انکار کر دیا کہ میرا اس سے کوئی تعلق نہیں، بلکہ وہ مکر ہی گیا۔ انہوں نے کہا بھائی میں تو کافی لکھتا، میرے تو گھر کی جماعت ہے، میں اس سے کہاں باہر جا سکتا ہوں، میرا پی ٹی آئی سے کیا تعلق؟ تو پھر سوال کیا گیا اور بیٹے آپ کے حسین الہی وغیرہ جو ہیں ان کا کیا بنے؟ انہوں نے کہا وہ بھی میرے ساتھ ہی ہیں، کوئی ایسی بات نہیں ہے، جو میں کہوں گا وہی ہوگا۔ لیکن وہ تو گھر آ گئے پی ٹی آئی سے واپس، لیکن گھر سے پرویز الہی کہیں غائب ہو گئے تھے۔ اب واپس آ گئے وہ بھی، لیکن غائب ہو گئے تھے۔ وہ کہتے ہیں، کہنے والے یہ کہہ رہے کہ ان کو غصہ تھا کہ شہباز شریف شجاعت حسین کو یہاں ملنے کیوں آئے، لیکن بہرحال شجاعت حسین صاحب ان کے اتحادی ہیں، وہ تو ملنے آئیں گے۔ اور شجاعت حسین نے ان کو پھر فل ایک نسخہ دیا ہے کہ پاجی 9 مئی کا جڑا بندہ ہے وہ کوئی بچنا نہیں چاہیے، چاہے وہ سازش میں شامل ہو، چاہے وہ منصوبہ بندی والا ہو، چاہے وہ وہاں پر حملہ کرنے والا ہو۔ تو وزیر اعظم نے ان کو کہا فکر نہ کرو چوئی صاحب، چھڈاں گے ایسے بھی بھن کے۔ اور معاملات یہ گڑبڑ ہو گئے ہیں، شروع ہو گیا ہے، آرمی ایکٹ کے تحت کارروائیاں بھی شروع ہو گئی ہیں، پکڑ دکڑ جو ہے وہ بھی آخری سٹیج پہ آ گئی ہے، اور اس کے ساتھ ہو رہے ہیں۔ ابھی کتنے ہوئے کتنے نہیں ہوئے، لیکن سارے معاملات جو آ رہے ہیں اس پہ کارروائیاں بھی شروع ہو گئی ہیں۔ اور سب سے زیادہ جو مسئلہ بنا ہے وہ مسئلہ بنا ہے کہ عمران خان صاحب کی فرنٹ لائن جو ہے وہ حالات و واقعات کے مطابق سوشل میڈیا کے تحت، ٹویٹر اکاؤنٹ کے تحت جو ہے وہ ثابت ہو رہی ہے کہ ان کا ہراول دستہ جو تھا وہ خواتین کا تھا۔ یعنی ڈاکٹر یاسمین راشد پر تو الزام تھا ہی، کنول شوذب پہ الزام آیا کہ انہوں نے پلوشہ عباسی کو نکال دیا۔ اور کیوں نکالا؟ تو اس پہ ریئیکشن جو پلوشہ نے دیا، اس میں سارے نام اس نے ٹویٹر پہ دے دیا کہ کون کون لوگ تھے، اور ساری چیزیں آ چکی ہیں، اخبارات میں بھی ہیں، سوشل میڈیا پہ بھی سب کچھ آ گیا۔ اور ان خواتین کے خلاف بھی مقدمات بھی چلیں گے اور کارروائیاں بھی ہوں گی۔ اور شیریں مزاری ان کی بیٹی بہت ناراض ہیں، وہ کہتے ہیں عمران خان کو صرف اپنی فکر ہے اور اپنی بیگم صاحبہ کی، بشرا بیگم، باقی انہیں کسی کے نہیں، کسی کارکن کے پیچھے نہ وہ گئے، نہ کسی کی انہیں مذمت کی، نہ کسی کی حمایت کی۔ اور ان کی والدہ محترمہ 4تھی بار پھر گرفتار ہو چکی ہیں۔ یہ معاملات تو بڑے بگڑ گئے ہیں۔ آج ایک اور بھی گرفتاری ہوئی، بہت بڑی گرفتاری، کے پی کے سابق وزیر اعلیٰ محمود خان کو بھی گرفتار کر لیا گیا۔ پھر کل سے استعفے چل رہے تھے، اور وہ استعفیٰ تھا کہ آفتاب نے دیا کراچی سے استعفیٰ ایم این اے نے، تو پشاور سے آ گیا سابق ایم این اے جو تھے ترکئی صاحب، عثمان ترکئی، ان کا بھی استعفیٰ آ گیا۔ یہ معاملات اسی طرح آگے بڑھتے جا رہے ہیں، اور خفیہ اداروں نے رپورٹ تیار کر لی ہیں اور کارروائیاں جاری ہیں۔ فیصل واٹا کی یہ بات سچی ہو گئی کہ 2 خاص 3 جو ہیں وہ اپنا سانپ اور بہت سے کیڑے عمران خان کے ارد گرد ہیں، اور انہوں نے کہہ دیا کہ ہاں یہ بات ایسے ہوئی کہ عمران خان نے اپنے انٹرویو میں کہا ہے CNN کی کہ مجھے سپہ سالار سے کوئی پریشانی نہیں ہے، ان کو کوئی مسئلہ ہے مجھ سے اور وہ بتاتے نہیں ہیں، لیکن یہ کہا ہے انہوں نے کہ 2 لوگوں نے ہمارے تعلقات میں فاصلے پیدا کر دیے۔ یہ ہے فیصل واڈا کی بات کہ 2 خاص کام دکھا گئے۔ انہیں کیا کیا کام دکھائے اس میں مزید بات چیت آپ سے کریں گے، لیکن فی الحال اتنا ہی کہ معاملات جو ہیں ایسے ہی ہیں، کارروائیاں سخت ہو رہی ہیں، اور ملزمان جو ہیں ان کے خلاف گھیرا تنگ کر دیا گیا ہے، اور حساب کتاب شروع ہو گیا ہے، اور معاملہ جو ہے جو بھی جرمدار ٹھہرے گا اس کو سزا ملے گی، اور سخت سزا کا فیصلہ ہوا۔ وزیر اعظم نے یقین دہانی کرائی،
شجاعت حسین کو شجاعت حسین کہتے ہیں کہ کسی کی معافی ناممکن بنا دیں تاکہ نشان عبرت بن جائے، آئندہ کوئی سوچ بھی نہ سکے۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ، نئے عنوان کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست، INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں اپنی شخصیت کے مطابق۔ اللہ آپ کو سلامت رکھیں، اللہ نگہبان۔